कर आए और देर होने की वजह भी वही मीटिंग थी। वरना हम तबसरा कर रहे थे कि डॉक्टर शाहिद मुनीर की आदत नहीं है कि वो वक्त पर ना पहुंचे, ये इनकी खूबी है कि वक्त पर पहुंचते हैं, लेकिन वो मीटिंग की वजह से। तो आपको खुश आमदीद कहते हैं कि आप अपने इदारे में तशरीफ़ लाए और आपकी मौजूदगी ये मुस्तकबिल के प्रैक्टिशनर्स के लिए हौसला अफजाई का बायस है। हायर एजुकेशन की ट्रांसफॉर्मेशन पर आप सुबह से बात कर रहे हैं। मैं सिर्फ इशारों में 5 बड़े दायरे हैं जिनमें हमें ट्रांसफॉर्म होने की ज़रूरत है, उन 5 दायरों का जिक्र कर देता हूँ और किस तरह से ट्रांसफॉर्म होना है उसकी तरफ भी इशारा करता चला जाऊँगा। सबसे पहले कोई भी प्रोसेस अपने मकासद के तयन से, अपनी मंजिलों की तयन से शुरू होता है। तो सफ़र शुरू करने से पहले अपनी मंजिलों का तयन करना, जिसे हम सेटिंग ऑफ गोल्स या सेटिंग ऑफ ऑब्जेक्टिव्स कहते हैं, हमें रीविजिट करने की ज़रूरत है अपने हायर एजुकेशन के ऑब्जेक्टिव्स को। ये वो पहला दायरा है जहाँ पर हमें ट्रांसफॉर्म करना है। हमारे यहाँ पॉलिसी साजों के साथ एक मसला रहा है और वो थी बोरिंग अप्रोच। हम आइडियाज़ डेवलप्ड कंट्री से लेते हैं और वहीं से अल्फाज, वहीं से विजन, वहीं से ऑब्जेक्टिव्स, और वो लेके अपने माहौल के अंदर फिट करने की कोशिश करते हैं। उससे हम जो मुकामी हमारी मारूजी हालात हैं और जो मुकामी हमारी ज़रूरतें थीं और मुकामी जो हमारा मिजाज है, मिजाज में टीचर भी शामिल है और स्टूडेंट भी शामिल है और एडमिनिस्ट्रेशन भी शामिल है, इन तीनों का मिजाज, उसको हम पेश नज़र रखे बगैर अपनी मंजिलों का तयन करते हैं बोरिंग अप्रोच पर। तो इंडिजिनस अप्रोच जब तक हम इख्तियार नहीं करेंगे तो ये पहले ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है कि हम अपने ऑब्जेक्टिव्स का तयन जो है हायर एजुकेशन का इंडिजिनस नीड्स के साथ करें। दूसरी जो बड़ी ज़रूरत है वो सही बात यह है कि जब भी असातिज़ा, जब भी प्रोफेसर्स, जब भी डायरेक्टर्स, वाइस चांसलर्स हायर एजुकेशन के मसाइल का जिक्र करते हैं तो वो अपने आप को उसमें से एक्सक्लूड करके, अपने आप को निकाल के उनको सारे मसले नज़र आते हैं। उस्ताद ने कभी ये नहीं सोचा कि मैं भी पार्ट ऑफ प्रॉब्लम हूँ, इसलिए कि यूनिवर्सिटी जो है वो स्टूडेंट और टीचर दोनों के इंटरेक्शन या दोनों के तफाउल का नतीजा है। तो इसका मतलब ये है कि टीचर भी पार्ट ऑफ प्रॉब्लम है। जहाँ हमने अपने मकासद में, अपनी तवक्कुआत में, अपने स्टूडेंट से ढेरों तवक्कुआत जो है वो लगाई हुई हैं कि मेरा स्टूडेंट ऐसा होना चाहिए, तो ये सवाल भी अपनी जगह पर मौजूद है जिसको एड्रेस करने की ज़रूरत है कि क्या उन तवक्कुआत पर लोगों को लाने के लिए टीचर कैसा होना चाहिए, और क्या वाक़तन जामियात के उस्ताद वैसे ही उस्ताद हैं। जिस तरह की तख्लीकी सलाहियतें, जिस तरह की क्रिटिकल थिंकिंग, जिस तरह से इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ का जिक्र और तवक्को वो अपने स्टूडेंट से करते हैं, क्या वो टीचर खुद उन सलाहियतों का मालिक है? इसलिए कि यहाँ के उस्ताद आसमानों से तो उतरे नहीं हैं, इन्हीं जामियात से पढ़ के वो इन्हीं जामियात के अंदर जो है वो लेक्चरर बनते हैं और फिर वहीं से आगे जाते हैं। तो कहीं ये भी एक ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है कि उस्ताद के बारे में भी हमें रीविज़िट करना है, रीथिंक करना है और इसके रोल्स को भी रीडिफाइन करना है और फिर इसकी ट्रेनिंग और तरबियत भी उन रोल्स के मुताबिक करनी है। ये दूसरा दायरा है। तीसरा बड़ा दायरा जो है जिसकी तरफ अभी हाफिज़ इकबाल साहब जिक्र फरमा रहे थे, मैसिफिकेशन की जिन्होंने बात की कि हमने भर दी यूनिवर्सिटियाँ, और यूनिवर्सिटियाँ भर दी हर उस बच्चे से जिसने FA FSC की, और यकीन जानिए ये मेरिट नीचे जाते जाते प्राइवेट सेक्टर में इतना नीचे चला गया है कि शर्मिंदगी की हद तक जो है कि क्या हमारा स्टूडेंट जो हायर एजुकेशन में आ रहा है वो उन तमाम तवक्कुआत पर पूरा उतरने की अहलियत रखता भी है या नहीं रखता। उसके साथ जो प्रॉब्लम जुड़े हुए हैं, मैं अभी आजकल PhD की क्लास के बारे में जिक्र करता हूँ कि यार इनके अंदर वो इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल नहीं है जो PhD के स्टूडेंट में होना चाहिए। 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल 6 साल 7 साल 8 साल 9 साल 10 साल 11 साल 12 साल 13 साल 14 साल 15 साल 16 साल 17 साल 18 साल 19 साल 20 साल 21 साल 22 साल 23 साल 24 साल 25 साल 26 साल 27 साल 28 साल 29 साल 30 साल 31 साल 32 साल 33 साल 34 साल 35 साल 36 साल 37 साल 38 साल 39 साल 40 साल 41 साल 42 साल 43 साल 44 साल 45 साल 46 साल 47 साल 48 साल 49 साल 50 साल 51 साल 52 साल 53 साल 54 साल 55 साल 56 साल 57 साल 58 साल 59 साल 60 साल 61 साल 62 साल 63 साल 64 साल 65 साल 66 साल 67 साल 68 साल 69 साल 70 साल 71 साल 72 साल 73 साल 74 साल 75
تو مجھے ابھی میرے استاد جو تھے پی ایچ ڈی کے، میں ان سے بات کر رہا تھا تو انہوں نے بڑی خوبصورت مجھے سمجھانے کے لیے یہ کہا کہ ان بچوں کے ساتھ ذرا یہ بھی تو دیکھیے، پہلی جماعت سے لے کے ایم اے کرنے تک اور ایم فل کرنے تک کون سی ٹیچنگ ایسی تھی جو ان کی انٹلیکچوئل ابیلٹی کو ڈیولپ کر رہی تھی، کون سا امتحان ایسا تھا جو ان کی انٹلیکچوئل ابیلٹی کو ڈیولپ کر رہا تھا، کون سی سرگرمی ایسی تھی؟ یہ تو یادداشت کا امتحان تھا، پہلی دوسری 10ویں 12ویں نمبروں کی دوڑ تھی، ایف اے بی اے کیا، ایم اے کیا، ایم فل کیا، اور ٹیچر بھی وہی جو میں نے صبح کہا تھا، سلائیڈز کا امتحان۔ تو جب انہوں نے کہا 16 سال ان میں یہ ابیلٹی پیدا نہیں ہوئی، تو پھر اب 17ویں سال آ کے یہ توقع کریں کہ اب ان میں یک لخت وہ ساری ابیلٹیز پیدا ہو جائیں گی، تو اس طرح سے بھی ہمیں ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اسٹوڈنٹس کے کریکٹرسٹکس، اسٹوڈنٹس کے انٹیک کا کرائٹیریا، یہ بھی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کو ری وزٹ کریں، اور اس کو جب تک ٹرانسفارم نہیں کریں گے تب تک۔ اور چوتھا دائرہ لرننگ ٹیچنگ انوائرمنٹ کا ہے۔ ہمارے ہاں ہم سب انہیں یونیورسٹیوں سے پڑھے ہیں، سائنسز کے ہوں، آرٹس کے ہوں، ہم پروفیسر بھی انہیں یونیورسٹیوں کے ہیں اور آپ اسٹوڈنٹ بھی۔ ہماری کلاس جتنی بے روح ہوتی ہے، جتنی پھیکی ہوتی ہے، ہماری لائبریری کا جو ماحول ہے، میں رات لائبریریز پہ 5 7 10 مجھے لائبریریز کو دیکھنے کا اور لائبریری میں رہنے کا بڑا شوق ہے، تو میں آن لائن لائبریریز دیکھ رہا تھا کہ دنیا کی لائبریریز کے لے آؤٹس کیسے ہیں۔ تو یقین جانیے عام لائبریریز جو کمیونٹی سینٹرز کی لائبریریز ہیں، گلی آپ لائبریری کے اندر انٹر ہوتے ہیں باہر کی دنیا میں، تو آپ کا من چاہتا ہے کہ میں سارے جو لوگ ہیں ان کو چھوڑوں اور یہیں رہنے دوں۔ تو لائبریری اتنی خوبصورت، ہماری جامعات کی لائبریریوں میں جا کر دیکھیں، آئی آر کی لائبریری، فرنیچر اس میں پڑا ہوا، کوئی جاذبیت ہمیں ماحول میں نظر نہیں آتی کہ جو مجھے اپنی طرف کیا کرے، اٹریکٹ۔ استاد کی شخصیت بھی نہیں نظر آتی، ماحول بھی نظر نہیں آتا، کمرہ جماعت نظر نہیں آتا۔ ہم تو ایک کلاس میں ڈسٹیمپر کروا لیں تو اگلے 8 سال 10 سال اس میں دوبارہ ڈسٹیمپر نہیں کرواتے۔ اور کچھ ہم ہیں اتنے اچھے، ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم ہر دیوار پہ کہیں دل بنائیں گے، کہیں تیر ماریں گے، کہیں کچھ اور لکھیں گے، اور جن دیواروں کو ایک دفعہ یونیورسٹی ٹھیک کروانے کی کوشش کرے، ہم اس کو پھر گندا کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں کہ یہ صاف کیوں ہے۔ تو اس لیے یہ بھی ایک ٹرانسفارمیشن کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی ٹیچنگ لرننگ انوائرمنٹ، اور انوائرمنٹ سائیکالوجی دنیا کے اوپر اتنا بڑا فوکس ہے اس پہ، اور پچھلے 60-70 سالوں میں انوائرمنٹ سائیکالوجی میں جو ریسرچ ہوئی ہے اس پر تو کبھی پاکستان میں ذکر ہی نہیں ہوا کہ بیڈ شیٹ کے بدل جانے سے آپ کے لیٹنے کا اور دماغ کا مزاج بدل جاتا ہے، صوفے کی نوعیت بدلنے سے آپ کے بیٹھنے کا ڈھنگ بدل جاتا ہے۔ تو ٹرانسفارمیشن کی اس پہلو کو بھی ضرورت ہے۔ اور آخری دائرہ وہ اس نالج کا اور علم کا دائرہ ہے جو ہم ان جامعات میں دے رہے ہیں۔ سچی بات یہ ہے، ایک جملہ کہتے ہوئے اجازت چاہوں گا علم کے حوالے سے، کہ جب بغداد عباسی حکومت جو ہے وہ اپنے عروج پر آئی اور اللہ نے مسلمانوں کو، تو روم یا یونان جو تھا یا عیسائیت جو تھی وہ بیچاری ہو گئی، تو بادشاہ کو خیال آیا، آپ سب کے علم میں ہے کہ دارالترجمہ بہت بڑا جو ہے وہ بغداد میں قائم کیا گیا سر۔ تو ہارون الرشید نے سوچا کہ بہت بڑی لائبریری تھی روم کے اندر، بادشاہ کی ذاتی لائبریری جس کو شاہی لائبریری کہتے ہیں، تو اس میں ہزاروں لاکھوں کتابیں تھیں۔ تو ہارون الرشید نے اپنے ایک ایمبیسیڈر کو بھیجا روم کے بادشاہ کے پاس، یہ پیغام دے کے کہ ہم آپ کی لائبریری خریدنا چاہتے ہیں، اور اس کو خرید کے ہم اس کے تراجم جو ہے وہ اپنی زبان میں کروانا چاہتے ہیں، تو آپ اپنی لائبریری مسلمانوں کو بیچ دیجئے، ہم آپ کو منہ مانگی کتابوں کی قیمت دینے کے لیے تیار ہیں۔ جب بادشاہ کے دربار میں یہ میسج پہنچا
تو بادشاہ کے لیے یہ بات بڑی امبیرسنگ تھی کہ یہ دن بھی آنے تھے. کیا مسلمان جو ہے وہ ہماری لائبریری بھی شکست تو ان کو پہلے ہو ہی چکی تھی کہ علم بھی خریدنے آ رہے ہیں ہمارا. تو اس نے خیر سفارت کے آداب کے مطابق سفیر صاحب سے کہا کہ آپ انتظار کیجئے، میں مشاورت کے بعد آپ کو جواب دیتا ہوں. تو اس نے اگلے 1-2 دنوں میں اپنی مشیروں کو بلایا جس میں علماء، اسکالر، وزیر سارے تھے، اور کہا کہ مسلمانوں کی طرف سے یہ پیغام آیا ہے. تو وہ سب نے کہا کہ نہیں، یہ تو ہماری غیرت پر حملہ ہے کہ اب ایک یہی بچہ تھی اور مسلمانوں نے ہماری کتابیں بھی خریدنا شروع کر دی. نہیں، ہم نہیں بیچیں گے، یہ ہمارا علمی سرمایہ ہے. تو کوئی ایک ملنگ بھی بیٹھا ہوا تھا جو اس علم کی حیثیت کو جانتا تھا، جو یونان کے منطق اور فلسفے میں پھنسا ہوا تھا اور جہاں پر سوائے بحثوں کے کچھ اور نہیں تھا. اس نے کہا جان کی امان پاؤں تو عرض کروں، یہ علم فوری طور پر مسلمانوں کو دیجیے. جو علم رومنز کو نہیں بچا سکا، عیسائیوں کو نہیں بچا سکا، وہ منطق کا علم، وہ فلسفے کا علم، وہ خالی بحثوں کا علم، تو وہ مسلمانوں کے ساتھ بھی جلدی اچھا سلوک کرے گا. اس لیے میرے کہنے پر یہ ساری کتابیں جو ہے وہ بیچیے مسلمان. اور یقین جانیے وہ کتابیں جب بغداد میں آئیں اور ان کے تراجم ہوئے تو یہ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جس دن ہلاکو خان نے بغداد پر حملہ کیا تھا تو اس دن دربار میں بحث یہ ہو رہی تھی کہ کیا ایک فرشتہ جو ہے وہ سوئی کے ناکے میں سے گزر سکتا ہے یا نہیں گزر سکتا. اس طرح کی بحثیں ہو رہی تھیں. اس لیے 5ویں سورت سر اس علم کی ہے جو علم ہم اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں. کبھی ہم نے نیچر آف نالج پر غور نہیں کیا. جو میں نے پڑھا ایک فوٹو کاپیر مشین کی طرح میں وہ اگلے ذہنوں پر ان کو مرتسم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. ابھی میں اس ایجوکیشن کو تو اب سب جانتے ہیں، پورے پاکستان سے آئے لوگ بیٹھے ہوئے. میں نے اب